अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अली नवाज। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल टॉक जोन। नाज़रीन, आज की दो टॉप स्टोरी जिनके ऊपर भी बात करेंगे। सबसे पहले हमारे पास स्टोरी है, सहाफ़ी ज़ीशान अजीज़ भी तहरीक लबैक पाकिस्तान के हक में बोल पड़े। और दूसरी स्टोरी हमारे पास, पीर मेजर याकूब सैफी पर तहरीक लबैक से लातलकी करने का प्रेशर। ये दो मौजू हमारे पास जिनके ऊपर बात करेंगे। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली मरतबा आए तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, ताकि यह हक और सच की आवाज़ इसी तरह आप तक पहुंचती रहे। चलते हैं अपने मौजू की तरफ। नाजरीन, सहाफ़ी ज़ीशान अजीज़ जो कि तहरीक इंसाफ के माने जाते हैं, लेकिन अब उन्होंने जो है वो तहरीक लबैक पाकिस्तान के हक में भी एक बयान दे दिया है। सहाफ़ी ज़ीशान अजीज़, जिनका ज़ाती ताल्लुक़ तहरीक इंसाफ से लगता है और इनका झुकाव भी ज़्यादातर हमेशा तहरीक इंसाफ के हक में ही नज़र आया है, और उन्होंने हमेशा तहरीक इंसाफ के लिए ही आवाज़ उठाई है। मगर कल उन्होंने तहरीक लबैक के हक में भी आवाज़ बुलंद की है और रिजवी बरादरान की रिहाई के लिए अपनी आवाज़ भी उन्होंने बुलंद की है, जिस पर हम इनका शुक्रिया अदा करते हैं कि चले वो भी तहरीक लबैक पाकिस्तान के हक में खुलकर बोले हैं और हुकूमत वक्त से मुतालबा कर दिया है। और ये भी सवाल पूछा है कि 4 महीनों से अल्लामा साद हुसैन रिजवी और उनके भाई कहाँ गायब हैं और कहाँ हैं वो। और उन्होंने मज़ीद कहा कि रिजवी बरादरान 4 महीनों से एजेंसियों की तहवील में हैं या खुद से लापता हैं, हुकूमत बताए कि वो कहाँ हैं। और इसके अलावा उन्होंने कुछ बातें तहरीक लबैक के खिलाफ भी बोली हैं, जो कि इनकी ज़ाती सोच और ज़ाती राय हो सकती है। इनका कहना था कि तहरीक लबैक एक एक्सट्रीमिस्ट पार्टी है और माजी में उन्होंने बहुत से लोगों के खिलाफ कत्ल के फतवे भी दिए हैं और तरह तरह के जुल्म भी किए हैं। मैं ज़ाती तौर पर सहाफ़ी ज़ीशान अजीज़ की इन बातों से इत्तफाक नहीं करता, क्योंकि मुरीद के में तहरीक लबैक पाकिस्तान पर हुकूमत ने जितना जुल्म और जबर का मुजाहरा किया, अगर तहरीक लबैक पाकिस्तान की जगह कोई और जमात होती तो वो कब की हुकूमत मुखालिफ बयानिए पर आ चुकी होती। लेकिन तहरीक लबैक पाकिस्तान ने यह सब कुछ बर्दाश्त किया है और आज तक मुल्क की सलामती के इदारों के खिलाफ एक लफ्ज़ तक नहीं बोला। ना ही इनके रहनुमाओं ने, ना ही इनके कारकुनों ने, यानी कि मुल्क की सलामती के इदारों के खिलाफ अभी तक एक उंगली भी नहीं उठाई। इससे साबित होता है कि तहरीक लबैक पाकिस्तान एक मुनज़्ज़म और मुल्क की सलामती के हक वाली जमात है। मुल्क दुश्मन नहीं है, मुल्क वफादार पार्टी है, जिसकी जो है जितनी भी तारीफ़ की जाए कम है। और उनके खिलाफ जो हुकूमती जबर और जुल्म था, जिसका मुजाहरा मुरीद के से शुरू हुआ था, अभी तक भी रुकने का नाम नहीं ले रहा। लेकिन इसके जो मजलिस शुरा के रुकन हैं और पार्टी रहनुमा और कारकुनों में इतना ज़्यादा सब्र है कि अभी तक इन्होंने कोई तोड़ फोड़ नहीं की। यहाँ तक कि इनके कायदीन भी पिछले 4 महीनों से स्क्रीन से गायब कर दिए गए हैं, लेकिन इसके बावजूद भी वो सब्र और तहम्मुल का मुजाहरा कर रहे हैं। इसलिए ज़ीशान अजीज़ साहब की ये बात कि वो एक्सट्रीमिस्ट पार्टी है, मैं इसको फुली तौर पर डिनाइट करता हूँ कि ये उन्होंने गलत बात की है। तहरीक लबैक पाकिस्तान एक मुहिब वतन
سیاسی اور دینی جماعت ہے جو کہ دین اسلام کے نام پر بنی ہوئی ہے۔ ناظرین، چلتے ہیں اپنی دوسری خبر کی طرف۔ جیسا کہ 2 دن پہلے میں نے آپ لوگوں کو سب سے پہلے رپورٹ دی تھی کہ پیر میجر یعقوب سیفی کو نماز پر جاتے ہوئے گرفتار کیا گیا تھا اور ان کے ڈرائیور کو بھی گرفتار کیا گیا تھا، ان کے بارے میں مزید ڈیٹیل بھی سامنے آ چکی ہیں۔ پیر میجر یعقوب سیفی صاحب پر پریشر ڈالا جا رہا ہے کہ وہ تحریک لبیک پاکستان سے لا تعلقی اختیار کریں اور اپنے گھر کو چلے جائیں، یعنی کہ ان کو رہائی دے دی جائے گی، یہ ان کو آفرز دی جا چکی ہے۔ ناظرین، پیر میجر یعقوب سیفی صاحب کو 2 دن پہلے نماز تراویح پر جاتے ہوئے ان کو گرفتار کیا تھا اور اس کے ڈرائیور کو بھی گرفتار کیا تھا، اور ان کو اپنے ساتھ پولیس لے گئی تھی تھانے میں، اور جب ان کو تھانے لے جایا گیا تو سننے میں یہ آ رہا ہے کہ ایجنسیوں کے لوگ تھانے میں پہلے سے موجود تھے۔ اب یہ ایجنسیاں کون سی تھیں یہ معلوم نہیں ہو سکا کہ یہ وفاقی ایجنسیاں تھیں یا صوبائی ایجنسیاں تھیں، لیکن ان کے لوگ تھانے میں موجود تھے۔ آپ اس اسکرین میں جو اسکرین پر تصویر ہے اس میں دیکھ سکتے ہیں کہ 2 پولیس والے یونیفارم میں کھڑے ہیں، کہ ایک بندہ جو چیئر پر بیٹھا ہوا ہے وہ ایک پینٹ شرٹ میں سول کپڑوں میں ملبوس ہے، جو کہ یقیناً ایجنسیوں کا بندہ ہے، اور سامنے پیر میجر یعقوب سیفی صاحب بھی بیٹھے ہوئے ہیں، اور ان کی طرف سے پہلا مطالبہ یہ رکھا گیا تھا کہ ہم آپ کو رہا کرنے کے لیے تیار ہیں، آپ تحریری طور پر لکھ کر دیں کہ میرا تحریک لبیک پاکستان سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ مگر پیر میجر یعقوب سیفی صاحب نے استقامت اور غیرت ایمانی کا مظاہرہ کیا اور صاف الفاظ میں کہا کہ میرا تعلق تحریک لبیک پاکستان سے ہے۔ انہوں نے کہا کہ میرا تعلق تحریک لبیک پاکستان سے ہے اور آخری سانس تک رہے گا، میں اپنے موقف سے ایک قدم بھی پیچھے نہیں ہٹوں گا۔ یہ ہے وہ وفا جو کہ ثابت قدمی دکھا رہی ہے، یہی وہ تربیت ہے جو بابا جی علامہ خاتم حسین رضوی صاحب اس قوم کی کر گئے ہیں۔ یقیناً یہ قوم ڈٹی ہوئی ہے، نظریے پر کھڑی ہوئی ہے۔ سلام ہو بابا جی کے پیچھے کھڑے ہونے والے سچے اور وفادار ساتھی پر، میجر محمد یعقوب سیفی صاحب پر، جنہوں نے یعنی کہ باہمت طریقے سے انکار کیا اور اس بات کا اقرار کیا کہ میں تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ تھا، ہوں اور رہوں گا، اور ایک قدم بھی اس سے پیچھے نہیں ہٹوں گا۔ ناظرین، ایک 70 سے 75 سالہ شخص آپ تصویر میں بھی دیکھ سکتے ہیں کہ جو کہ اب بھی اپنے نظریے کے اوپر ڈٹا ہوا ہے، اور پنجاب حکومت اور وفاقی حکومت کہتی ہے کہ جی ہم نے تحریک لبیک پاکستان کو ختم کر دیا ہے۔ میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ یہ ان کی بھول ہے، یہ خواب خیالی میں رہتے ہیں، یہ خیالی پلاؤ بنا رہے ہیں حکومتی وزراء، ان کو گراؤنڈ ریئلٹیز کا پتہ ہی نہیں ہے۔ جتنا یہ ظلم تحریک لبیک پاکستان کے اوپر کریں گے، یہ پارٹی اتنا ہی ڈبل پاور کے ساتھ ابھر کر دوبارہ میدان میں آئے گی اور آپ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر آپ کے سامنے لبیک لبیک یا رسول اللہ کا نعرہ لگائے گی۔ بہتر یہی ہوگا کہ آپ تحریک لبیک پاکستان کے اوپر ظلم اور جبر کا جو مظاہرہ کر رہے ہیں اس سے پیچھے ہٹ جائیں، اور اس کے تمام قائدین اور مجلس شورا کے جو ارکان آپ لوگوں کے پاس حراست میں ہیں ان کو جلد از جلد رہائی دیں، تاکہ یہ جا کر اپنی پارٹی کا کنٹرول سنبھالیں، کیونکہ جو پارٹیاں بغیر لیڈر کے ہوتی ہیں وہ بہت خطرناک ہوتی ہیں۔
اس لیے آپ ان باتوں سے پیچھے ہٹ جائیں، یہی آپ کے حق میں اور ملک پاکستان کے حق میں بہتر ہوگا، کیونکہ لیڈران ہی پارٹی کی خوبصورتی ہوتے ہیں۔